नाजरीन, आम तौर पर देखा गया है कि औलाद खास तौर पर लड़के हमेशा वालिद के प्रोफेशन को चुनना पसंद करते हैं। डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनता है और बिजनेसमैन तो हमेशा ऐसा करते हैं कि अपना कारोबार अपने बेटे के हवाले करते हैं। इसी तरह शोबिज़ इंडस्ट्री के अदाकारों के बेटे भी अपने बाप की तरह शोहरत के इस मैदान में झंडे गाड़ने के ख्वाहिशमंद हैं। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री भी माजी के ऐसे बासलाहियत अदाकारों से भरी पड़ी है जो खुद तो अपने वक्तों के बेहतरीन अदाकार थे ही, जबकि अब उनके बच्चे भी नामवर और बेहतरीन अदाकार हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही चंद अदाकारों के बारे में बताएंगे जिनके बच्चे उनसे मुतासिर होकर ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा बने। इनमें से तो कुछ ने अपने वालिद की तरह कामयाबियां समेटी, जबकि कुछ हवा के झोंके की तरह आए और फिर गुमनामी में गायब हो गए। लेकिन हमारा आज का काउंटडाउन उन अदाकार बाप बेटों के मुतालिक है जिन्होंने न सिर्फ कामयाबियां हासिल की बल्कि बेटों की अदाकारी में आपको बाप की झलक भी नजर आएगी। इसीलिए आज का काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। नंबर 10, जावेद शेख और शहजाद शेख। पाकिस्तान की शोबिस इंडस्ट्री में कामयाब स्टार किड्स का जिक्र हो तो उनमें शहजाद शेख का नाम भी आता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि लोग उन्हें जावेद शेख के बेटे के तौर पर नहीं बल्कि उनकी अपनी शनाख्त की वजह से जानते हैं, और यही एक अदाकार की कामयाबी होती है। शहजाद शेख ने अपनी सलाहियतों के बलबूते पर इंडस्ट्री में अपने कदम जमाए। यहाँ तक कि ऑडिशन के वक्त भी किसी को पता नहीं था कि वो जावेद शेख के इकलौते बेटे हैं। 2011 में शहजाद ने पहला ड्रामा किया और उसके बाद अदाकारी के जौहर दिखाने के लिए मज़ीद दरवाजे खुलते चले गए। 2008 में शहजाद शेख ने फिल्म खुले आसमान के नीचे बनाई। उसमें शहजाद ने छतरी पकड़ने, चाय लेकर आने, स्क्रिप्ट देने और लाइट्स पकड़ने जैसे छोटे मोटे काम किए, जिसका उन्हें बाकायदा मुआवजा भी मिला। इस मुआवजे की कुछ रकम शहजाद ने अपनी वालिदा को दी और बाकी पैसों से दोस्तों के साथ दावत उड़ाई। फील्ड में आने के बाद शहजाद को सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हत्ता के ड्रामे के लिए मुंतखब किए जाने के बाद अगले ही रोज़ उनसे माजरत कर ली गई। इस बात का इन्हें बहुत दुख भी हुआ। शहजाद अपने सबसे अच्छे किरदार मीर अक्सम ड्रामे में ज़ीशान को करार देते हैं। हाल ही में राज़े उल्फत में उनका किरदार इन्हें बेहतरीन अदाकार साबित कर गया। मुस्तफ़ा कुरैशी और आमिर कुरैशी। नंबर 9 पर है सैटेलाइट टीवी पर पाकिस्तान की सबसे पहली नुमाइंदगी करने वाले अदाकार आमिर कुरैशी, जो मशहूर अदाकार मुस्तफ़ा कुरैशी और गुलकारा रोबीना कुरैशी के बेटे हैं। आमिर कुरैशी इससे कबल NTM के मशहूर म्यूज़िक प्रोग्राम वीजे में गुलकारी के साथ साथ प्रोग्राम की मेज़बानी भी कर चुके थे। इन सब कामयाबियों के बावजूद इनके वालिद मुस्तफ़ा कुरैशी ने अपने बेटे को अदाकारी की तरफ आने नहीं दिया, बल्कि उन्हें मज़ीद तालीम के लिए इंग्लैंड भेज दिया। इंग्लैंड से वापसी पर आमिर कुरैशी ने कुछ वक्त एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री में गुजारा और फिर अपनी वालिदा की तरह मौसीकी के शौबे में कदम रखा, जहां उन्हें कामयाबी तो हासिल हुई लेकिन इतनी नहीं जिसकी उन्हें उम्मीद थी। और फिर यही वो वक्त था जब आमिर कुरैशी ने अदाकारी में तबाह आजमाई का फैसला किया। वॉइस ऑफ अमेरिका से बात करते हुए आमिर कुरैशी का कहना था कि जब इन्होंने अदाकारी में आने का फैसला किया तो उनके वालिद ने इसकी पुरजोर मुखालिफ की। आमिर कुरैशी इन दिनों यूट्यूब पर मुख्तलिफ फिल्मों और टीवी शोज़ की थीम म्यूज़िक बजाकर उन लोगों को हैरान कर रहे हैं जो ये नहीं जानते कि आमिर कुरैशी को अदाकारी के साथ साथ मौसीकी भी विरासत में मिली है। नंबर 8, फ़हद मुस्तफ़ा और सलाहुद्दीन तीनों। फ़हद मुस्तफ़ा से कौन नावाकिफ़ है, लेकिन क्या आप जानते हैं अदाकार और मेज़बान फ़हद मुस्तफ़ा माज़ी के एक मशहूर अदाकार सलाहुद्दीन के बेटे हैं। अदाकार सलाहुद्दीन तीनों को अक्सर व बेशतर ही ड्रामों में मुआविन के किरदार अदा करते देखा गया। जीतो पाकिस्तान से फ़हद मुस्तफ़ा को अपना नाम और पहचान मिली, जबकि अदाकारी ने उनकी सलाहियतों को मज़ीद निखारा। हमज़ा फिरदौस और फिरदौस जमाल।
نمبر 7 پر ہیں حمزہ فردوس، جو کہ نامور اداکار فردوس جمال کے بیٹے ہیں۔ فردوس جمال پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو متعدد مشہور ڈرامے دے چکے ہیں۔ حمزہ نے کیریئر کی ابتدا سے ہی شوبز چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے۔ فردوس جمال اور بیٹے حمزہ فردوس کے درمیان نظریاتی اختلافات سامنے آئے، جس کے بعد حمزہ نے شوبز کی دنیا کو خیرآباد کہہ دیا۔ حمزہ فردوس ملال یار، بن بادل برسات، میرا نصیب، عشق زہ نصیب سمیت متعدد ڈراموں میں کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملال یار اور بن بادل برسات پاکستان میں میرے آخری ڈرامے ثابت ہوں گے۔ نمبر 6 پر آتے ہیں بہروز سبزواری اور شہروز سبزواری۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بہروز سبزواری پاکستان کے باصلاحیت اداکار ہیں۔ انہوں نے کیریئر خدا کی بستی، انکہی، تنہائیاں، ہم سفر اور زندگی گلزار ہے جیسے ڈرامہ سے کیا تھا۔ بہروز سبزواری کا بیٹا شہروز سبزواری اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے پچھلے کئی سالوں سے شوبز انڈسٹری میں موجود ہے۔ تاہم شہروز سبزواری کی اداکاری کو اگر اوسط درجے کی اداکاری کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ چھوٹا سبزواری ابھی تک کسی قابل ذکر ڈرامے میں اداکاری نہیں کر سکا کہ جس کی وجہ سے ان کے کردار کو مدتوں یاد رکھا جائے۔ حالانکہ شہروز نے 1-2 فلموں میں بھی کام کیا ہے، جن میں فلم چین آئے نہ تو بہت بڑی فلاپ ثابت ہوئی تھی۔ شہروز سبزواری اپنی اداکاری سے زیادہ طلاق اور دوسری شادی کے لیے مشہور ہیں۔ سرمد کھوسٹ اور عرفان کھوسٹ۔ نمبر 5 پر ہیں سرمد کھوسٹ، جو کہ عرفان کھوسٹ کے بیٹے ہیں۔ عرفان کھوسٹ کا شمار بھی اپنے وقتوں کے بہترین اداکاروں میں ہوتا ہے۔ اداکار اور ہدایت کار سرمد کھوسٹ عرفان کھوسٹ کے صاحبزادے ہیں۔ سرمد نے منٹو کا کردار ادا کر کے خود کو بہترین اداکار ثابت کیا۔ سرمد بہترین اداکار ہونے کے ساتھ ساتھ کافی ذہین بھی ہیں۔ نمبر 4 پر ہیں علی عباس، جو کہ وسیم عباس کے بیٹے ہیں۔ وسیم پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے نامور اداکار ہیں، جو کہ ابھی تک اپنی اداکاری کے جوہر دکھا رہے ہیں۔ وسیم عباس کے بیٹے علی عباس سے کون ناواقف ہوگا؟ علی عباس ایک بہترین اداکار ہیں جو ہر کردار بخوبی نبھا رہے ہیں۔ احد رضا میر اور آصف رضا میر۔ آصف رضا میر کا شمار پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے معروف اداکاروں میں ہوتا ہے، جو انڈسٹری میں 80 کی دہائی سے ایکٹیو ہیں۔ آصف رضا میر کا بیٹا احد رضا میر پاکستانی نژاد کینیڈین شہری ہے، جس نے 2010 میں ڈرامہ سیریل خاموشیاں سے محض 17 سال کی عمر میں کیریئر کا آغاز کیا، جبکہ اس عمر میں بچوں کو پروڈکشن ہاؤسز کے قریب نہیں پھٹکنے دیا جاتا، لیکن انہوں نے ڈرامے میں کام بھی کیا اور خود کو ثابت بھی کیا۔ ویسے احد رضا میر کی پرسنالٹی خاصی سنجیدہ قسم کی ہے اور شاید یہی انہیں پرکشش بناتی ہے۔ احد رضا میر ولیم شیکسپیئر کے لکھے ہوئے ڈرامہ سیریل ہیلمٹ میں اداکاری کرنے کی وجہ سے ایک انٹرنیشنل ایوارڈ بھی جیت چکے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے پاکستانی شوبز انڈسٹری میں اپنے والد کی وجہ سے کافی فائدہ حاصل کیا، جو کہ شاید نئے اداکار کو تو ہرگز حاصل نہ ہوتا۔ لیکن یہ بات بھی ماننا پڑے گی کہ احد رضا میر نے بہت ہی کم عرصے میں اور بہت کم ڈراماز کر کے کامیابی حاصل کی ہے، اور ان ڈراماز میں سے تقریباً سبھی سپر ہٹ ہیں۔ یاسر نواز، دانش نواز اور فرید نواز۔ نمبر 2 پر ہیں یاسر نواز، جو کہ شوبز انڈسٹری کا حصہ ہیں اور اپنے والد فرید نواز بلوچ مرحوم کی وجہ سے شوبز میں آئے۔ ان کے والد اداکار اور ڈائریکٹر تھے۔ یاسر نواز کے چھوٹے بھائی دانش نواز بھی شوبز کا حصہ ہیں، لیکن ان کے کیریئر میں سوائے مزاحیہ ڈرامے نادانیہ کے کوئی خاص قابل ذکر کام نہیں۔ یہ ڈرامہ بھی انہیں صرف اس لیے ملا کیونکہ یہ ان کے گھر کی پروڈکشن تھا، یعنی اسے ان کے بڑے بھائی یاسر نواز نے ڈائریکٹ کیا، بھابھی ندا یاسر نے پروڈیوس کیا تھا، اور ڈرامے کے مرکزی کردار بھی ان تینوں نے ہی نبھائے تھے، یعنی گھر کی بات ہے، گھر کے اندر رہنے دو۔ نمبر 1 پر ہیں آغا علی، جو کہ مرحوم اداکار آغا سکندر کے بیٹے ہیں۔ آغا علی کو اصل شہرت ڈرامہ سیریل وارث سے حاصل ہوئی تھی اور فلموں میں بھی مہمان اداکار کے طور پر آئے۔ علی مشہور اداکار عنایت حسین بھٹی کے نواسے ہیں۔
آغا علی جب 19 سال کے تھے انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو جانچنا شروع کیا اور اپنے کالج کے دنوں میں تھیٹر کیا، جہاں انہوں نے 15 سے 20 تھیٹر ڈراموں میں بطور اداکار اور گلوکار کے فرائض انجام دیے۔ ان کے کیریئر کی شروعات 2006 میں اے ٹی وی کے ایک اینکر ہوسٹ کی حیثیت سے ہوئی۔ انہیں اسی پروگرام کے لیے 2006 میں اے ٹی وی ایوارڈز میں بہترین اینکر کا ایوارڈ ملا۔ اگرچہ 2017 میں پہلی بار سارہ خان کے ساتھ تعلقات کی افواہیں سامنے آئیں، لیکن 2019 میں اس رشتے کے ٹوٹنے کے بعد علی نے اسے پہلا سنجیدہ رشتہ قرار دیا تھا۔ اگرچہ ان دونوں نے ایک ساتھ ٹیلی ویژن شو کی میزبانی 2016 میں کی تھی، مگر دل گمشدہ کی فلم بندی کے دوران آغا کو حنا الطاف سے محبت ہو گئی۔ حنا الطاف نے 22 مئی 2020 کو کراچی میں نجی تقریب میں شادی کر لی۔ تو کیسا لگا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔